میرے سے بات نہیں ہوا ہے بس اب جاؤ بھائی میرے سے بات نہیں ہوا ہے بس میرے دل کو ہائی کورٹ کے باہر کے مناظر یہ واپس نہیں آتا ہے جلد سے رو رہے ہیں آپ لوگ اس وقت دیکھ سکتے ہیں گرفتاری پر شدید اور شکیب جو ہے وہ اس وقت اس کے آنسو آنکھوں سے بہہ رہے ہیں آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں اچھا میں آپ کو ایک نہیں چھپتا ہوں سمجھ گیا ہاں یہ ظالم لوگ ہیں یہ ورزی والا بے غیرت ہے ہاں بے شمار آزادی باپ بھی دے گا آزادی ہم دیکھ کے رہیں گے آزادی تیرے جان سا بے شمار بے شمار تیرے جان سا بے شمار بے شمار کرکٹ جو یار ہے غدار ہے غدار ہے کرکٹ